बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, आज बिलावल भुट्टो ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया है और खूब चढ़ाई की है और मुस्लिम लीग नून और उसकी हुकूमत का कच्चा चट्टा खोल के सामने रख दिया है। इस पे आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि क्या ज़रूरत पेश आई इतने बड़े इत्तेहादी को हुकूमत की ऐसी तैसी करने में और उसका असल चेहरा आवाम के सामने रखने में, इसके पीछे कहानी क्या है, इस पर आज बात करेंगे। दूसरा, लाहौर में आज ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक के वालिद ख्वाजा रफ़ीक साहब की बरसी थी, जिससे वफाकी वज़रा ने बड़े धुआंधार खिताब किए और बहुत सारे इंकशाफात किए। इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। और तीसरी बड़ी अहम बात यह है कि इमरान खान के बारे में हुकूमती वज़रा कह रहे हैं कि वो रिहाई के लिए अमेरिका के पाँव पड़ चुके हैं और मिन्नतें कर रहे हैं। ये मिन्नतें उन्होंने कैसे की जब वो जेल में हैं? तो कौन सी हस्ती है जो इमरान खान का पैगाम डाला जेल से अमेरिका तक लेके जा रही है? इस पर भी बात होगी। तो नाज़रीन, इस वक्त जैसा कि मैंने आज कहा कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने आज हुकूमत की ऐसी तैसी फेर दी है और बहुत सारे इंकशाफात किए हैं और हुकूमत को ऐसे लगता है जैसे उन्होंने दो डाला है। उन्होंने क्यों ऐसा कहा, इस पे मैं आज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैंने आपको जो दो बड़ी अहम खबरें देनी हैं। एक तो खबर ये है कि जो इस वक्त सूरत हाल है मुल्क के अंदर, वो खासी गंभीर होती जा रही है और ऑपरेशन रद्दुल फसाद भी जारी है और खारजियों के ख़िलाफ़ ये ऑपरेशन हो रहा है। और इस वक्त जो दो सूबे हैं, बलूचिस्तान और KPK, उसके बड़े हिस्से जो हैं वो दहशतगर्दी की जद में हैं और वहाँ लोगों में खौफ व हरास पाया जाता है। हालांकि हमारे जो अफवाज पाकिस्तान है जो इस ऑपरेशन की कर रही हैं, वो बड़ी जवान मर्दी और हिम्मत से कुर्बानियाँ दे रही है मुल्क के अंदर अपना अमन कायम करने के लिए, आने वाली नस्लों को महफूज करने के लिए। ये तो थी एक ख़बर, लेकिन जो मैंने आपको बात बतानी है वो बात ये है कि आज लाहौर में जो ख्वाजा रफ़ीक साहब हैं उनकी बरसी थी और ख्वाजा रफ़ीक जो हैं वो ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान के वालिद गिरामी हैं, जिनकी याद में आज उनकी बरसी मनाई गई लाहौर में। और जो वफाकी वज़ीर है, वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ, उन्होंने बड़े इंकशाफात किए हैं आज अपने ख़िताब में। उन्होंने PTI को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने कहा कि कौन सी ऐसी मुसीबत आ गई है और कौन सी ऐसी तब्दीली आ गई है कि PTI पहले मुज़ाकरात के लिए रज़ामंद नहीं थी, अब वो 15 रोज़ से पीछे पड़ी है कि मुज़ाकरात करो। उन्होंने कहा कि वो मुज़ाकरात के हक़ में हैं, लेकिन जब इमरान खान इक़्तिदार में थे तो उन्हें कहा जाता था कि मुज़ाकरात की तरफ आ जाए, नून लीग पर बुरा वक्त है और मुज़ाकरात किए जाए और इस बुरे वक्त को उनकी मदद से ख़त्म किया जा सके और आइंदा के लिए जो है जिस तरीके से कोशिशें होती हैं जमहूरी इक़्तिदार और जमहूरियत ख़त्म करने की, उसको रास्ता रोका जाए। तो इमरान खान मजाक उड़ाते थे। अच्छा, ख्वाजा आसिफ ने आज एक और बड़ा इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा कि इमरान खान जो है वो रिहाई के लिए और अपनी जान बचाने के लिए अमेरिका के पाँव पड़े हुए हैं और मिन्नतें कर रहे हैं, मिन्नतें तरले कर रहे हैं कि उनको बचा लिया जाए, उनको जेल से निकाला जाए। लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि इमरान खान जो है वो इस वक्त अडयाला जेल में है और वहाँ वो कह रहे हैं कि मैं बड़े आराम से ज़िंदगी बसर कर रहा हूँ और सज़ा काट रहा हूँ, और दूसरी तरफ ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं कि वो अमेरिका के पाँव पड़ चुके हैं। ये बड़ी जो है इंकशाफात पर मबनी बात की है ख्वाजा आसिफ साहब ने। ख्वाजा आसिफ जो हैं वो मुल्क के मिनिस्टर दफ़ा हैं, तो इसमें कोई दाल में काला तो ज़रूर है। और दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि इमरान खान के दोस्त जो हैं ट्रंप साहब, वो आइंदा महीने जो है वो अमरीकी सदर के अहदे का जो है वो मनसब संभालेंगे। लेकिन उससे पहले ही ये बातें हो रही हैं कि वो इमरान खान जो है उनसे राब्ते में हैं और राब्ते जो है अपनी सेकंड लाइन क़यादत के ज़रिए कर रहे हैं और अपनी जान बचाने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। तो इसके नताइज तो लगता है कि आइंदा 1-2 महीनों में सामने आने वाले हैं कि मुल्क के पाकिस्तान के अंदर क्या तब्दीली
آنے والی ہے، تبدیلی تو دیکھی جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی اور ان کے ہمدرد جو ہیں وہ متحرک ہیں اور دعوے کر رہے ہیں کہ حکومت جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اتحادی حکومت ہے، یہ جو ہے یہ جنوری فروری کی مہمان ہے، لیکن ہمیں اس کے برعکس نظر آ رہا ہے۔ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ حکومت اپنا وقت پورا کرے گی، لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان کسی نہ کسی طریقے سے جیل سے باہر آ جائیں، یا تو ان کے گھر جو بنی گالا ہے اس کو سب جیل قرار دے دیا جائے گا، اور یا پھر انہیں کے پی کے کی سیر کرائی جائے گی، یا پھر علاج کے لیے جیسے پاکستان کے اندر روایت ہے کہ جب سیاستدان پہ برا وقت ہوتا ہے تو وہ ملک سے باہر بھاگ جاتے ہیں اور علاج کے بہانے سے، جیسے نواز شریف کی مثال آپ کے سامنے ہے، اس طرح کے پرویز مشرف صاحب بھی علاج کے لیے چلے گئے تھے مرحوم۔ تو اس طرح کی صورتحال ہو سکتی ہے، لیکن حکومت جاتی ہوئی فی الحال نظر نہیں آ رہی۔ یہ پی ٹی آئی کے دعوے ہیں۔ اب آتے ہیں اپنی اصل خبر کی طرف کہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی نون لیگ کی سب سے بڑی اتحادی ہے حکومت میں، اور پیپلز پارٹی یہ بھی کئی موقعوں پر کہہ چکی ہے کہ اگر وہ نہ چاہیں تو حکومت نون لیگ کی حکومت رہ نہیں سکتی، چل نہیں سکتی، دلن تختہ ہو جاتی ہے کہ اگر وہ پیچھے ہٹ جائیں تو 24 گھنٹوں نہیں 48 گھنٹوں کے اندر اندر حکومت نون لیگ کی فارغ ہو جائے گی۔ اور ان کی آئے روز جو ہے وہ آپس میں ان کی محبت کی پینگیں بھی کٹھے جھول رہے ہیں اور تخت کے مزے بھی کٹھے لے رہے ہیں، لیکن ایک دوسرے کو چونڈیاں ضرور کاٹتے رہتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چونڈیاں ضرور کاٹتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مفادات کی جنگ ہے کہ جب ان کے مفادات پیپلز پارٹی کو ٹھیس پہنچتی ہے اور ان کے مطلوبہ نتائج مفادات کے لیے حاصل نہیں ہوتے تو پھر وہ حکومت کے خلاف باتیں کر رہی ہیں۔ اس وقت تو آج تو بلاول بھٹو حد سے گزر کے اور انہوں نے حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کل کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ فارم 47 اور 45 کی پیداوار نہیں ہے، یعنی کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ انہوں نے اقرار کر لیا کہ نون لیگ جو ہے ان کی حکومت جو ہے وہ فارم 47 کی پیداوار ہے۔ یہ تو ان کا کہنا یہی تھا، اس کے پیچھے کہانی نہیں یہی تھی۔ آج انہوں نے پھر چڑھائی کی ہے نون لیگ کی حکومت پر۔ انہوں نے جو سب سے آڑے ہاتھوں لیا وہ یہ تھا کہ نون لیگ صرف موٹر وے بنانے کی سیاست کرتی ہے، اور یہ صرف موٹر وے بنا سکتی ہے، اور موٹر وے بنا کر ان کے بول بوتے پر ووٹ لیتی ہے اور سیاست چمکاتی ہے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر موٹر وے کو ان کی سیاست سے نکال دیا جائے تو ان کے پلے کچھ نہیں بچتا۔ دوسرا، انہوں نے آج کل جو انٹرنیٹ کا انتہائی پاکستان کے اندر گمبھیر مسائل ہو چکا ہے، اس پر حکومت کو بڑے اچھے طریقے سے لتاڑا ہے اور کافی دھلائی کیا۔ انہوں نے سوال کیا کہ پتہ نہیں وہ کون سی مچھلیاں ہیں، ان مچھلیوں کا پیپلز پارٹی کو بھی بتایا جائے جو سمندر کے اندر جہاں سے ہر ملک کے انٹرنیٹ کی جو کیبل ہے وہ گزر رہی ہے، صرف ان مچھلیوں کو پسند پاکستان کی کیبل ہے جس سے انٹرنیٹ ملتا ہے انہیں۔ تو لہٰذا انہوں نے حکومت سے سوال کیا کہ حکومت انہیں بھی بتا دے کہ کون سی مچھلیاں ہیں جو انٹرنیٹ کا بیڑا گرک کر رہی ہیں پاکستان میں۔ انہوں نے کہا کہ نیٹ جو ہے انتہائی سلو ہے، جس سے پاکستان کی معیشت کو جو اس وقت دنیا جو ہے وہ سوشل میڈیا سے کما رہی ہے، ڈیجیٹل میڈیا سے کما رہی ہے، لیکن پاکستان میں یہ مسئلہ گمبھیر سے گمبھیر ہو چکا ہے اور آئے روز جو ہے اس کا مسائل کا سامنا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کا جو انٹرنیٹ ہے اور ڈیجیٹل میڈیا ہے، اس کو وہی وسائل دیے جائیں، وہی سہولتیں دیے جائیں جو چین اور بھارت اپنے لوگوں کو دے رہا ہے اور اپنی اس صنعت کو دے رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پر انڈیا جو ہے اس وقت آئی ٹی کے میدان میں ہب بن چکا ہے، لیکن پاکستان جو ہے اور انڈیا جو ہے وہ اربوں ڈالر جو ہے وہ کما رہے ہیں ماہانہ، لیکن اس کے مقابلے میں پاکستان میں یہ زیرو انکم پر آ گیا ہے معاملہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دال میں کچھ کالا ضرور ہے۔ بلاول بھٹو جو ہے وہ چڑھ دوڑے ہیں حکومت پہ اور حکومت کو انہوں نے ننگا کرنے کی کوشش کی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر ملک کے اندر کو معاشی حالات بہتر ہیں تو اس کے ثمرات عوام تک پہنچنے چاہیے، لیکن عوام تک ابھی تک نہیں پہنچے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ بلاول بھٹو جو ہے وہ کافی نالا ہیں، پیپلز پارٹی نالا ہے حکومت سے، اور جو پی ٹی آئی دعوے کر رہی ہے کہ وہ سچ ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اگر اس میں آئندہ دنوں میں شدت آئی تو حکومت کے لیے یہ اچھا نہیں ہوتا۔
اچھا نہیں ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھی اب تک کی تازہ ترین جو میں نے اب تک پہنچائی جاوید اقبال کو دیں اجازت چلانے کے بعد۔